बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 5 चीज़ें आपकी सेहत की दुश्मन हैं। तकिया लगाकर सोना, बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ें खाना, पेशाब को रोके रखना, खाने के फ़ौरन बाद पानी पीना और बाज़ारी खाने ज़्यादा खाना। औरत का ज़्यादा हंसना इसके हुस्न को बर्बाद कर देता है और मर्द का ज़्यादा हंसना इसके वक़ार को ख़त्म कर देता है। अगर आप अपना मकसद वक्त से पहले दूसरों को बता दें तो आपकी मोटिवेशन कम हो जाएगी। सोने से कबल नीम गर्म पानी पी लेना गुर्दों की सफाई के लिए बेहतरीन साबित होता है। याद रखें, आपके जूते ही वो पहली चीज़ हैं जिन्हें लोग सबसे पहले देखते हैं और इसी से आपकी हैसियत का अंदाज़ा लगाते हैं। इसलिए हमेशा अच्छे जूते पहनो। उम्र बढ़ने के साथ साथ अगर आपके गुस्से में कमी आ जाए तो ये अकल बढ़ने की अलामत है। 2 चीज़ें आपकी कदर बढ़ा देती हैं: लोगों के साथ कम वक्त गुजारना और बात करते वक्त मुख्तसर और जामे अल्फाज इस्तेमाल करना। मैदे के मसाइल से महफूज रहने के लिए हमेशा ऐसी खुराक खाएं जिसके अंदर तेज़ाबियत कम से कम हो। नाज़रीन, घर के फ़र्श पर थूकने की आदत को ख़त्म कर दें, वरना टीबी जैसी ख़तरनाक बीमारी लाहक हो सकती है। नाज़रीन, खजूर जल्दी हज़म होने वाली ग़िज़ा है। ये फ़ौरी तौर पर तवानाई बहाल करती है, जिस्मानी और दिमागी कमज़ोरी दूर करती है, रंग निखारती है, खून बनाती है, सर दर्द के लिए मुफीद है और बलगम को ख़ारिज करती है। क्या आप जानते हैं, पौधों से बातचीत करने से इनकी बढ़ोतरी ज़्यादा तेज़ हो जाती है। दूध में छोटी मक्खी का शहद डालकर पी लेने से चेहरे की शादाबी हमेशा बरकरार रहती है। अगर आप अपनी आवाज़ को खूबसूरत और सुरीली बनाना चाहते हैं तो सुबह के वक्त शहद को नीम गर्म करके थोड़ा सा चाट लें। अगर अपनी ज़िंदगी में इजाफ़ा करना चाहते हो तो अपना खाना कम कर दो। हमारी तमाम परेशानियां 2 चीज़ों की वजह से हैं। हम लोग भुलाने वाली बातों को याद रखते हैं और याद रखने वाली बातों को भुला देते हैं। रात को सोते वक्त नीम गर्म पानी पी लिया करो, नींद जल्दी आएगी और पेट की सफाई हो जाएगी। अगर आप बदन से चिकनाई ख़त्म करना चाहते हो तो दलिया खाओ, अंगूर खाओ और सेब खाओ। मछली खाने से बदन में खून नहीं जमता। जोड़ों और घुटनों के दर्द में एलोवेरा खाने से बहुत फ़ायदा होता है। नाज़रीन, रोज़ाना खाने के साथ लीमू निचोड़ कर खा लें, आपका हाजमा बेहतरीन हो जाएगा। जो शख्स ये चाहता है कि इसके दांत ख़राब ना हों तो इसको चाहिए कि मीठी चीज़ें खाने से पहले रोटी का सूखा टुकड़ा खा लिया करे। खाने से पहले खरबूजे का इस्तेमाल पेट को बिल्कुल साफ़ कर देता है और बीमारी को जड़ से ख़त्म कर देता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पानी 3 सांसों में पियो। ज़्यादा सैर करने वाला है, ज़्यादा शिफा देने वाला है, ज़्यादा भूख लगाने वाला है और ज़्यादा प्यास मिटाने वाला है। कच्चा प्याज इस्तेमाल करने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। प्याज इस्तेमाल करने का बेहतरीन वक्त दोपहर का है। शाम के वक्त कच्चा प्याज इस्तेमाल ना करें, वरना आपको बुखार हो सकता है। दोपहर के वक्त 1 घंटे की नींद दिमागी अमराज से तहफ़्फ़ुज़ देती है और डिप्रेशन में कमी लाती है। खाने से कबल रोज़ाना 1 सेब खा लिया करो, चाहे बूढ़े हो जाओ, तुम्हारा मैदा ख़राब नहीं होगा। खजूर खाने से कमर मज़बूत होती है, दिल और दिमाग को ताकत मिलती है। अगर तुम जानना चाहते हो कि तुम्हारा मुस्तकबिल कैसा होगा तो आज के दिन पर गौर करो। तुम्हारा मकसद क्या है और तुम क्या कर रहे हो। निहार पेट हमेशा नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें, क्योंकि ठंडे पानी के इस्तेमाल से बीमारियां जन्म लेती हैं। कच्ची रोटी खाने से गुरेज करो, वरना पेट की बीमारी हो जाती है। बदहज़मी की सूरत में दूध मत पीना, वरना और ज़्यादा उल्टी आएगी। पौधों के गमले में ठंडी चाय छिड़क देने से मिट्टी में कीड़े पैदा नहीं होते। खीरा खाने से प्यास की शिद्दत में कमी आती है। गर्मी और खून का जोश कम हो जाता है और पेशाब की जलन दूर हो जाती है। कच्चे चावल गुर्दों में पथरी पैदा करते हैं। खीरा खाया करो, सांस की बीमारी नहीं होगी। नाज़रीन, जो रोज़ाना रोटी के साथ 1 टमाटर खा लेगा, इसके बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। जिन बच्चों की नज़र कमज़ोर हो जाए, इनको सौंफ रोज़ाना खिलाएं।
زیرہ کھانے سے جوڑوں کے درد میں افاقہ ہوتا ہے۔ پیاز کا رس چہرے پر لگانے سے چہرے کے داغ اور دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ رات کو سونے سے کچھ دیر پہلے 5 کھجوریں کھا لیں تو آپ کو سونے کے دوران پیشاب تنگ نہیں کرے گا۔ بندہ اتنا غصہ نہیں کرتا جتنا غصہ بندے کو کھا جاتا ہے۔ اخروٹ کھانے سے بے وقت بھوک لگنا اور زیادہ کھانے کی خواہش کم ہو جاتی ہے۔ زیتون کا تیل دودھ میں ڈال کر پینے سے چہرے کی رنگت نکھرتی ہے۔ چقندر بدن سے چکنائی کو دور کر دیتا ہے اور جلد کو تازگی فراہم کرتا ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جسے اچھا لگتا ہے کہ وہ ایمان کی لذت محسوس کرے تو وہ کسی شخص سے صرف اللہ کے لیے محبت کرے۔ ناظرین، کھانے کے بعد مسنون دعا پڑھ کر اللہ کا شکر ادا کریں، تمہارے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی اور دن بدن رزق میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ چہرے پر ٹماٹر کا پیسٹ لگانے سے چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ جن لوگوں کا دل بار بار خراب ہوتا ہے یا الٹی آتی ہے وہ الائچی چباتے رہیں۔ زیادہ پانی استعمال کرنے سے ذہن تیز ہوتا ہے اور غصہ کم ہو جاتا ہے۔ بیت الخلاء میں کپڑے مت لٹکایا کریں، اس سے خارش جیسی بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ ناظرین، باعزت انداز میں ناکام ہو جانا بے عزت ہو کر کامیاب ہونے سے بہتر ہے۔ اگر موٹے اور صحت مند ہونا چاہتے ہو تو رات کو روٹی دودھ میں بھگو دو اور صبح کے وقت کھا لو، موٹے ہو جاؤ گے۔ جن لوگوں کو بھول جانے کی پرابلم ہو وہ شلجم کی سبزی بنا کر کھائیں۔ شکر اور گڑ ہر چیز کے لیے مفید ہیں اور یہ نقصان دہ نہیں ہوتے۔ جو کوئی سوتے وقت گڑ کی ایک چھوٹی ڈلی کھاتا ہے اس کے جسم کا کوئی حصہ درد نہیں کرتا۔ ٹھنڈے پانی میں ملی ہوئی شکر مریض کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ تمہاری بہترین دوست تمہاری صحت ہے، اگر یہ ساتھ چھوڑ دے تو ہر رشتے کے لیے تم بوجھ بن جاتے ہو۔ رات کو بال باندھ کر سونے سے بالوں پر دباؤ پڑ جاتا ہے جس سے بالوں کی جڑیں کمزور ہوتی ہیں اور بال گرنے لگتے ہیں۔ ناظرین، ہو سکتا ہے کسی انسان کی نیت ٹھیک ہو، اس کا عکس دکھانے والے کی نیت ٹھیک نہ ہو، لہٰذا ہر سنی سنائی بات پر اعتبار مت کریں۔ کالے چنوں کی روٹی بنا کر کھانے سے بال صحت مند اور کالے ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، رازدار تمہارے جتنے کم ہوں گے دھوکے بھی اتنے ہی کم ملیں گے، کیونکہ تمہاری کمزوریاں ہی دشمن کو طاقت دیتی ہیں۔ نہار منہ روزانہ کھجور کا دانہ کھانے سے معدہ توانا اور مضبوط رہتا ہے۔ نمک کا زیادہ استعمال بدن پر اثر کرتا ہے، اس لیے نمک مناسب استعمال کریں۔ دانت کا درد دور کرنے کے لیے لہسن کا پانی نکال کر دانت پر روئی کے ساتھ لگاؤ، منہ کو کھلا چھوڑ دو، مواد نکل آئے گا اور درد ختم ہو جائے گا۔ خشخاش دانہ روزانہ استعمال کرنے سے بھوک بڑھ جاتی ہے۔ روزانہ ادرک والا پانی پینے سے زندگی بھر خون گاڑھا نہیں ہوگا۔ ناظرین، گلاب کا پھول سونگھ کر سونے سے نیند بہترین اور سکون کی آتی ہے۔ میٹھی مشروبات بدن میں پانی کی کمی کا باعث بنتی ہیں۔ بلا وجہ زیادہ کھانے سے گریز کرو، زیادہ کھانے سے بدن سست ہو جاتا ہے۔ ٹی بی کے مریض کو ٹماٹر کا استعمال نہ کروائیں ورنہ مرض کی شدت میں اضافہ ہوگا۔ ناظرین، گرم یا میٹھی چیزوں کے بعد ٹھنڈا پانی نہیں پینا چاہیے کیونکہ ایسا کرنے سے دانت جلدی ختم ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، جو شخص معدے کی تکلیف سے بچنا چاہتا ہے اسے چاہیے کہ کھانے کے درمیان پانی نہ پیے۔ املی کھانا بہت مفید ہے، یہ غذا کو ہضم کرتی ہے اور پیشاب کھل کر آتا ہے۔ بادام کھانا عقل کو بڑھاتا ہے اور نزلہ زکام کے لیے بہت مفید ہے۔ اپنے ارد گرد موجود لوگوں کی گنتی کرتے رہنا چاہیے، اگر دیکھو تعداد کافی ہے تو سمجھو تمہارا وقت اچھا چل رہا ہے اور اگر کم ہے تو تم برے وقت سے گزر رہے ہو۔ انجیر کھاؤ، منہ کی بدبو ختم ہوگی، ہڈیوں کو مضبوط کرتی ہے، بالوں کو گرنے سے بچاتی ہے اور بیماریوں کو باہر نکالتی ہے۔ ہر چیز کا زیور ہوتا ہے اور دسترخوان کا زیور سلاد ہے۔
تعلقات کو ٹھیک کرنے میں نہ لگے رہو بلکہ اپنے مالی معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش میں لگے رہو۔ مالی حالات ٹھیک ہوں گے تو تعلقات بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ ناظرین، ادرک میں لیموں اور نیم کا رس ملا کر چہرے پر لگا لو، 3 دن میں رنگ سفید ہو جائے گا اور جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ زیادہ سوچنے سے سر درد کرے گا اور جسمانی تھکاوٹ بھی ہو جائے گی۔ بھنے ہوئے چنے روزانہ نہار منہ کھانے سے دماغ کمپیوٹر جیسا تیز چلے گا اور بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ واش روم اور غسل خانے سے داغ دھبے دور کرنے ہیں تو نیم گرم پانی میں سرکہ ڈال کر صاف کریں۔ اخروٹ معدے کے زخموں کے لیے مفید ہوتا ہے، قبض کا بہترین علاج ہے، پیٹ کے کیڑے ختم کرتا ہے، دل کے امراض کے لیے مفید ہے اور نظر تیز ہو جاتی ہے۔ اگر بلا وجہ دل اداس اور بے چین ہو تو فوراً توبہ کے 2 رکعت نفل اللہ کے حضور ادا کریں، جلدی سکون مل جائے گا۔ اگر تھوڑا کام کر کے آپ جلدی تھک جاتے ہیں تو روزانہ 1 سیب کھا لیا کریں، ہر قسم کی تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔